ओके चलें। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदना इल्मा, रब्बी ज़िदना इल्मा, रब्बी ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क्किहना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा फ़क्किहना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा फ़क्किहना फ़िद्दीन। लास्ट क्लास में हम लोगों ने पढ़ा कि अल्लाह सुब्हाना व तआला जन्नत के लोगों को किस तरीके से नवाजेंगे, और उसी को हम अभी आगे कंटिन्यू करेंगे इंशाअल्लाह। सूरह दहर आयत नंबर 13 से हम स्टार्ट कर रहे हैं। मुत्तकीईन फीहा, तकिया लगाए हुए होंगे उसमें, अलल अराइक, तख्तों पर, मसनदों पर, यानी बड़ी खूबसूरत जगह होगी जहाँ पे तख्त होंगे, मसनद होंगे, और इंसान जो है कोई अटेंटिव पोजीशन में नहीं बैठा हुआ होगा, बड़े रिलैक्सिंग पोजीशन में टेक लगा के बैठा हुआ होगा। ला यरौना, ना वो देखेंगे, फीहा उसमें, शमसन, शमसन धूप, वला ज़महरीरा, और ना सर्दी। ना ही वहां पे एक्सेसिव धूप होगी और ना ही एक्सेसिव ठंडक होगी, मतलब एक्सट्रीम वेदर का सामना उनको नहीं करना पड़ेगा। अच्छा, ये जो रिक्लाइनिंग का यहाँ पे आया है, रिक्लाइनिंग में डिफरेंट डिफरेंट इसमें कॉल आते हैं कि रिक्लाइनिंग का एक जगह तो मतलब आता है, जैसे मैंने आपको बताया कि टेक लगा के बैठे हुए होंगे, एक ये होगा कि लेटे हुए होंगे, अपनी जो हमारी एल्बोज होती है ना उसके सहारे पे बैठे हुए होंगे, लेटे होंगे। एक जगह आता है कि अपने पैरों को क्रॉस लेग करके बैठे होंगे, एक के ऊपर एक पैर चढ़ा के, जैसे हम लोग घर में बैठते हैं ना एकदम रिलैक्सिंग पोजीशन पे, कभी जब हम टीवी देख रहे होते हैं या आपस में फैमिली बैठ के बातें कर रही होती है तो हम कैसे आराम से बड़ी रिलैक्सिंग पोजीशन में बैठते हैं, तो बिल्कुल वैसी रिलैक्सिंग पोजीशन होगी, बहुत सुकून के साथ बैठे होंगे। आराइक का मतलब होता है काउचेस, जिनके अंदर जो है वैसे काउच जिनके ऊपर कैनोपीज भी हैं, यानी वो सिंपल कोई तख्त या काउचेस नहीं होंगे, वो ऐसी जगह होगी जिसके ऊपर छतरियां भी होंगी, बड़ी मतलब खूबसूरत, बड़ी अच्छी, जहाँ बैठ के दिल को सुकून आएगा वैसी जगह होगी। वहां पे ऐसी गर्मी नहीं होगी जो कि डिस्टर्ब करे, ना ही दर्दनाक ठंडक होगी कि जिससे जोड़ों में दर्द हो जाए, परेशानी हो। क्लाइमेट ऐसी होगी जो हमेशा एक जैसी रहेगी। बात ये के लिए हम लोग कैसे, हम लोग मलेशिया वगैरह के लिए कहते हैं कि बड़ा अच्छा वेदर रहता है, ना ठंड होती है ना गर्मी होती है, बड़ा प्यारा स्प्रिंग सा सीजन होता है। तो ऐसा ही कोई बहुत अच्छा सा मौसम होगा जहाँ पे ना ज्यादा ठंड होगी ना ज्यादा गर्मी होगी, इंसान वेदर को एंजॉय कर पाएगा। तो बेसिकली एंजॉयबल वेदर होगा। वह दानियतन, और झुके हुए होंगे, अलैहा, उन पर, जिलालुहा, उसके साए, वजुल्लिलत, और नजदीक किए जाएंगे, कुतूफुहा, उसके फल, तजलीला, झुके हुए, यानी फल जो है वो गुच्छों में होंगे पैराडाइज में, और उन फलों को पकड़ने के लिए, जैसे देखिए इंसान मुशक्कत कर रहा है, सीढ़ियां लगा के फिर फलों को कैच कर रहा है, ऐसा नहीं होगा। बस हम हाथ बढ़ाएंगे और हमारे पास फल आ जाएगा, बस हम इतने नजदीक हमारे फल आ जाएगा, बस हम हाथ बढ़ाएंगे और उस फल को ले पाएंगे। बस हाथ बढ़ाने की देर होगी, चाहे हम लेटे हुए हों, चाहे बैठे हुए हों, चाहे खड़े हुए हों, उसके लिए हमें कोई सीढ़ी, कोई डंडी, किसी चीज की जरूरत नहीं पड़ेगी। बस हमारा दिल करेगा अभी चेरीज खानी है, अभी मैंगोज खाने हैं, अभी एप्पल खाने हैं, ऑरेंज खाने हैं, पील्स खाने हैं, जो खाना है बस हम सोचेंगे और वो हमारे करीब आ जाएगा, और बस हम उसको हमारे हाथ में आराम से ले लेंगे। उसके लिए हमें कोई मुशक्कत नहीं करनी पड़ेगी। इसका मतलब ये है कि जो ब्रांचेस है ट्री की वो हमारे बहुत करीब आ जाएंगी। जब भी हम कोई फल खाना चाहेंगे, अगर वो पेड़ की सबसे ऊपर वाली ब्रांच पे है
سب سے اوپر والی شاخا پہ، تو وہ بھی ایک دم نیچے جھک جائے گی. ایسے لگے گا جیسے ہم نے اس کو حکم دیا اور وہ ہماری اطاعت کر رہا ہے. کیسے لگے گا ہمیں کہ ہم نے حکم دیا ہے اور وہ ہماری اطاعت کر رہا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سورہ رحمان میں بھی کہتے ہیں وَجَنَى الْجَنَّتَيْنِ دَانٍ. سورہ رحمان میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں نا یہ، اور ان دو باغوں کے پھل جو کہ تمہارے ہاتھ کے نزدیک ہوں گے، قُطُوفُهَا دَانِيَةٌ، اس کی جو برانچز ہوں گی فروٹس کی وہ بالکل جھک جائیں گی اور تمہارے ہاتھ میں آ جائیں گی. وَذُلِّلَتْ قُطُوفُهَا تَذْلِيلًا، اور اتنے نیچے وہ لٹک رہی ہوں گی برانچز، اور برانچز سے پھل بھی ایسے لٹک رہے ہوں گے کہ بس تم کھڑے ہوئے تو تمہارے ہاتھ میں آ گئے. جتنا چاہو گے اتنے، یعنی تم نے اگر سوچا کہ مجھے ابھی 5 ایپلس ایک ساتھ چاہیے تو وہ 5 ایپلس ایک ساتھ لے پاؤ گے. سوچو گے کہ آدھا کلو چیریز چاہیے تو وہ آدھا کلو چیریز بھی آپ کے ہاتھ میں آ جائیں گی. اگر لیٹے بھی ہوگے تو وہ اور زیادہ برانچ اپنے آپ کو چکا دے گی کہ آپ کو بیٹھنے کی یا اٹھنے کی زحمت نہ کرنی پڑے، اور اس برانچ سے آپ جو ہے ایزیلی اس پھل کو توڑ سکیں. نہ ہی کوئی کانٹا، نہ ہی کوئی دوری آپ کے ہاتھوں کو پھل لینے سے روکے گی. لیکن یہ سب چیزیں کس کے لیے ہوں گی اور کیوں ملیں گی؟ یہ سب چیزیں ان لوگوں کے لیے ملیں گی یا ان کو ملیں گی جنہوں نے دنیا میں اللہ کی مرضی کے کام کیے ہوں گے. اللہ نے کہا یہاں نہ جاؤ تو وہاں نہیں گئے ہوں گے. اللہ نے کہا یہ کام مت کرو تو وہ کام نہیں کیا ہوگا. تو اس دن پھر ہماری مرضی چلے گی. اللہ تعالیٰ کہیں گے دنیا میں تم نے میری مرضی کے کام کیے ہیں، آج تو تمہیں پوری چھوٹ ہے، اب آج کے بعد تم اپنی مرضی چلاؤ. یعنی اس دن ہم مالک ہو جائیں گے اور یہ ساری چیزیں ہمارے تابع ہو جائیں گی. ہم مالک کی طرح حکم دیں گے چیریز، وہ چیریز ہمارے پاس آ جائیں گی. تو ہم اس دن مالکانہ رویہ رکھتے ہوں گے. آج اللہ ہمارے مالک ہے، اس دن ہم بہت ساری چیزوں کے مالک ہوں گے انشاءاللہ. اچھا، یہ جھکے ہوئے پھلوں کی بات ہو گئی. اب آپ دیکھیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پہلے کیا کہا. جب جائیں گے شروع میں تو ڈرنکس ملیں گے. ڈرنک کیسی ہوگی؟ جس میں کافور ہوگا، ٹھنڈک پہنچائے گی. اس کے بعد سکون سے آپ کو ایک بڑھیا گھر ملے گا، اس میں مسندوں پہ بڑے ڈرائنگ روم میں شان و شوکت کے ساتھ بیٹھے ہوں گے. اس کے بعد نہایت عمدہ سلک کا فیبرک دیا جائے گا پہننے کے لیے. اس کے بعد کیا ہوگا؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ بہترین پھل کھلائیں گے. جو چاہے ہمارا دل ہوگا وہ ڈرائی فروٹس ہمارے سامنے آ جائیں گے. اس کے بعد کیا ہوگا؟ وَيُطَافُ عَلَيْهِمْ، اور پھرائے جائیں گے ان پر بِآنِيَةٍ برتنوں میں، من فِضَّةٍ چاندی کے، وَأَكْوَابٍ اور پیالے، کانت قواریرا جو شیشے کے ہوں گے. یعنی ایسے چاندی کے برتن جو اتنے ٹرانسپیرنٹ ہوں گے کہ ہمیں کرسٹل کلیئر دکھائی دیں گے. اتنے ٹرانسپیرنٹ ہمیں لگے گا ہم کرسٹل کے کپ میں یا پیالے میں جام پی رہے ہیں، چائے پی رہے ہیں، دودھ پی رہے ہیں، جو بھی کچھ پی رہے ہوں گے، شہد پی رہے ہیں. یعنی چاندی اس حد تک چمکائی جائے گی، اس حد تک اس کو پتلا کر دیا جائے گا کہ آر پار اس میں انسان دیکھ پائے گا. واللہ عالم آج تو ہمیں جو سب سے بیسٹ ہم برتن دیکھتے ہیں وہ کرسٹل کے برتن ہوتے ہیں، جن میں ہم جب کوئی ڈرنک ڈالتے ہیں تو بس ہمیں مزہ آ جاتا ہے. ہم کہتے ہیں دس از دا بیسٹ ڈرنک، بہت خوبصورت. اس میں دیکھیے ایک تو ہوتا ہے نا کھانا لذیذ ہوتا ہے، لیکن ایک اس کی پریزنٹیشن بھی ہوتی ہے. کھانے کی پریزنٹیشن کھانے کا ٹیسٹ بڑھا دیتی ہے. آپ دیکھیے جب ہم کسی اچھے شخص کے ہاں جاتے ہیں تو ہم ان کی جو برتن ہوتے ہیں، ان کی کراکری دیکھ کے ہم کہتے ہیں واہ یار ان کی کیا ٹیبل تھی، کیا ٹیبل سجائی تھی انہوں نے. ہم ان کی کراکری سے ڈیزڈ ہو جاتے ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نہ صرف اچھا کھانا کھلائیں گے، وہاں ہم کراکری سے بھی ڈیزڈ ہوں گے. ہمیں کراکری بھی بہت اچھی دی جائے گی، چاندی کی اور کرسٹل کلیئر کراکری.
जिसमें आर पार देखा जा सके, जिसमें समझ में आ जाए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमारे सामने इस वक्त क्या पेश किया है। कवारीरा शीशे के मिन फिद्दतिन, चांदी में से। इमेजिन कीजिए शीशे में चांदी में से, यानी चांदी को क्रिस्टल बना दिया जाएगा। फकद्दरूहा, अंदाजे से भरा होगा, तकदीरा, अंदाजे के साथ। यानी उसके अंदर जो ड्रिंक होगा वो ना कम होगा ना ज्यादा होगा, उसकी एक मिकदार होगी, वो एक पर्टिकुलर अंदाजे में होगा, यानी जितना हमें पीना है। अब जैसे क्या होता है, बाज़ वक़्त हम किसी के घर जाते हैं, बाज़ लोग जूस बड़े छोटे से गिलास में दे देते हैं, बाज़ लोग बहुत बड़े गिलास में देते हैं। अब जो छोटे में देते हैं तो हमें लगता है बड़े कंजूस हैं, इतना छोटा सा जूस पिला रहे हैं। अब जो बड़े में दे देते हैं तो हम कहते हैं यार इतना सारा जूस कौन पिएगा। तो किसी में भी हमें तसफ्फी नहीं होती। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला जब वहाँ पे हमें जाम देंगे, कोई ड्रिंक देंगे, तो वो अंदाज़े से होगा, यानी वो हमें हमारी थर्स्ट को फुलफिल करेगा, ना कम होगा, ना ज़्यादा होगा। अच्छा, अब क्या होगा? युताफु अलैहिम, सर्वेंट्स जो है ना वो आस-पास घूम रहे होंगे, चांदी के बर्तनों में खाना और पीने का सामान लेके। और ये जो ड्रिंकिंग वेसल्स हैं, इनके हैंडल्स नहीं होंगे। वल्लाहु आलम कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको कैसे बनाएंगे कि लड़के उनको पकड़े होंगे, लेकिन ना उनके हैंडल्स होंगे ना स्पाउट्स होंगे। ठीक है। फिर एक और जगह इब्न अब्बास, मुजाहिद और ये कहते हैं कि सिल्वर कवारीर का मतलब है कि चांदी इतनी ट्रांसपेरेंट कर दी जाएगी कि वो ग्लास की तरह लगने लग जाएगी। कवारीर बेसिकली ग्लास से बनता है। कवारीर किसको कहते हैं? थिंग्स मेड ऑफ ग्लास। अब ये जो कप्स हैं ये सिल्वर के होंगे, लेकिन इनकी फाइन थिननेस की वजह से जो चीज भी इनके अंदर होगी वो आउटसाइड विजिबल होगी। और ऐसी कोई चीज अभी तक दुनिया में हमने नहीं देखी है। ये अल्लाह की जन्नत है, वल्लाहु आलम वहां वो कैसी होगी। अब देखिए, इमेजिन कीजिए आप किसी के घर गए, अच्छा खाना मिला, अच्छे ड्रिंक मिले, ना सिर्फ ये हुआ, आप वहां सुकून से बैठे हैं, सर्वेंट आगे पीछे घूम रहे हैं, आगे पीछे घूम रहे हैं, आपको एक गिलास उठाने की जरूरत नहीं पड़ रही, आपको कोई चीज रखने की जरूरत नहीं पड़ रही, आप जैसे सज के तैयार होके आए थे, आप बिल्कुल वैसे ही बैठे हुए हैं। इमेजिन करें द रॉयल ट्रीटमेंट गिवन बाय अल्लाह सुब्हानहू व तआला। हमें दुनिया में ऐसे रॉयल ट्रीटमेंट हार्डली मिलते हैं, किसी की शादी होती है बस उसी को ये रॉयल ट्रीटमेंट मिलता है कि अल्लाह वो जो लोग हैं वो उसको बैठा के खिलाते हैं, पिलाते हैं, उसको उठने नहीं देते और थिंग्स लाइक दैट। लेकिन यूजुअली आम तौर से ऐसा नहीं होता कि हम बिल्कुल ही बैठे रहें, लेकिन वहां क्या होगा? बिल्कुल आगे पीछे सर्वेंट जो है घूम रहे होंगे। वह युस्कौना, और पिलाए जाएंगे, फीहा उसमें, कासन एक जाम, काना मिजाजुहु जिसमें मिला हुआ होगा, जंजबीला, अदरक। अब ना सिर्फ ये, अब क्या होगा कि एक जाम पिलाया जाएगा जिसके अंदर अदरक मिला हुआ होगा। अब देखिए, इससे पहले आपने क्या पढ़ा कि आपको एक जाम पिलाया गया जिसमें काफूर, काफूर क्या होता है? ठंडक के लिए होता है। जंजबील, अदरक क्या है? अदरक गर्मी देता है। आप और हम सब लोग जानते हैं, हम लोग का गला खराब होता है, जुकाम होता है, हम अदरक शहद फौरन बनाना शुरू करते हैं या अदरक वाली चाय बनाना शुरू करते हैं। तो अदरक तासीर में गर्म होता है। और ना सिर्फ ये जो जाम है ये ग्लासेस में पिलाया जाएगा, आई नहीं, एक चश्मा होगा, फीहा उसमें, तो सम्मा, और जिसका नाम होगा सलसबीला, सलसबील। अल्लाह सुब्हाना व ताला वहां पे एक, अजान हो रही है, जस्ट अ मिनट।
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़ंजबील कहते हैं सौंठ या सूखी अदरक को। ये गर्म होती है और इसकी मिलावट से एक मज़ेदार सा कड़वापन हल्का सा आता है और ये अरबों की पसंदीदा चीज़ थी, इसलिए ये लोग अपने कहवे में भी अदरक को मिलाते हैं, उसकी मिलावट करते हैं। मतलब यहाँ ये है कि जन्नत में एक ऐसी वाइन होगी, एक ऐसा जाम होगा जो ठंडी होगी जिसमें कपूर मिला होगा और दूसरी गर्म होगी जिसमें सूखी अदरक की मिलावट होगी। यानी 2 टाइप्स ऑफ वाइन हो गई, एक गर्म और एक ठंडी। अरबों के मिजाज के अकॉर्डिंग यहाँ पे बताया गया, क्योंकि अरब जो है ना वो वाइन में जिंजर मिक्स्ड वाटर मिलाया करते थे, जिंजर वाला पानी मिलाया करते थे, उनको उसका फ्लेवर बहुत अच्छा लगता था। तो ये जो फ्लेवर है जिंजर मिक्स वाटर का, अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं ये पूरी एक चश्मा होगा जिसमें कि इस फ्लेवर की जो है वाइन होगी, लेकिन उसके अंदर उसका कड़वापन नहीं होगा। जो जिंजर का कड़वापन अभी हम लोग को लगता है ना, एक टिंगी सा इफेक्ट आता है, वो कड़वापन, वो टिंगी इफेक्ट उसमें नहीं होगा और उसका नाम होगा सलसबील। और ये जब गले से नीचे उतरेगी तो बड़ी मीठी होगी, हल्की होगी और बड़ी लजीज होगी पीने में। और आप लोगों को पता है कि जन्नत की वाइन में नशा नहीं होगा। वयतूफू और गर्दिश करेंगे अलैहिम उन पर विल्दान उन लड़के, मुखल्लदून हमेशा लड़के रहने वाले। यानी ये जो सर्वेंट होंगे ये कभी बूढ़े नहीं होंगे। अब हमारे घरों में अक्सर देखिए किसी किसी घर में पुराने सर्वेंट्स हैं, वो जब यंग थे तब हमारे घरों में काम करने आए थे, आज उनके बच्चे यंग हो गए, वो बूढ़े हो गए और वो अभी तक हमारे घर में काम कर रहे हैं। तो क्या होता है, जब बूढ़े हो जाते हैं तो उनकी ताकत कम हो जाती है, तो इंसान कहता है नहीं भाई प्लीज अब आप घर पे बैठे हैं, अगर आपके बच्चे कर रहे हैं तो ठीक, नहीं तो हम किसी और को अपने घर सर्वेंट रख रहे हैं। ठीक है ना, यही होता है दुनिया में, क्योंकि बूढ़ा इंसान ज्यादा काम नहीं कर पाता तो इंसान रिप्लेस करता है। लेकिन ये जो वहां सर्वेंट्स होंगे, ये जो लड़के होंगे जो खाना पानी सब पिला रहे होंगे, ये हमेशा लड़के रहेंगे। इज़ा रअयतहुम जब तुम देखोगे उनको, हसिबतहुम तुम समझोगे उनको, लुअलुअन मंसूरा बिखरे हुए मोती। सुभान अल्लाह, इतने खूबसूरत लड़के होंगे, इतने जवान रहने वाले होंगे कि लगेगा बस पूरे में मोती मोती फिर रहे हैं। यानी इतने सारे लड़के होंगे कि हर चीज जल्दी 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 सर्व हो रही होगी, तो दूर से देखने में ऐसे लगेगा जैसे पर्ल्स हो, जैसे मोती हो, मोती जो है बिल्कुल बिखरे हुए। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो जन्नत में लोग जा रहे हैं, सुभान अल्लाह, उनके लिए ये स्पेशल ट्रीटमेंट है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला वहाँ ड्रिंक्स दे रहे हैं, कपड़े दे रहे हैं, बेहतरीन उम्दा क्रॉकरी वहाँ मिल रही है, अनलिमिटेड फ्रूट्स हैं, अनलिमिटेड वाइन है। फिर ये सब खुद करने की बजाय वहां पे सर्वेंट्स भी हैं जो कि आपको सर्व कर रहे हैं, आपको 24 आवर्स सर्विस मिल रही है। यहाँ पे भी जो घर में सर्वेंट लोग 24 घंटे रखते हैं ना, उनको भी ये वाला आराम नहीं होता कि एकदम वो बैठे हैं और आगे पीछे वो सर्वेंट घूम रहा है, इतना आराम नहीं होता। लेकिन वहां पे जो होंगे वो बिल्कुल वैसा ही आराम उनको देंगे और हमेशा जन्नत के लोगों को सर्व करते रहेंगे। वह इज़ा रईता और जब तुम उनको देखोगे कैसा लगेगा ओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आगे वाली आयत में आ रहा है सम्मा रईता, तो तुम देखोगे उस जगह नाइमा नेमतें व मुल्कन कबीरा और बहुत बड़ी बादशाहत। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है कि ये जन्नत है, ये उसकी खूबसूरती है, ये उसकी वास्टनेस है, लॉफ्टीनेस है, यानी उसकी वुसअत है, उसकी बुलंदी है, ये उसकी खुशी है, ये उसकी यानी उसके अंदर जो पूरी एक खुशी समाई हुई है, ये वो सारी चीजें हैं कि जिसको देख के तुम्हें क्या लगेगा, रअयता नाइमन व मुल्कुन कबीरा, मुल्कन कबीरा, कि एक ये बड़ी बादशाहत है,
جو اللہ نے بنائی ہے، اور یہ بڑی شاندار بادشاہت ہے، یہ بہت اعلیٰ درجے کی ہے، بہت شاندار۔ اور حدیث میں بھی آتا ہے جب جہنم میں آخری لوگ بچ جائیں گے اور جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو جہنم سے نکالیں گے اور جنت میں داخل کریں گے تو ان سے پوچھیں گے یہ جس میں نے تمہیں ڈالا ہے کیا دنیا میں تم نے ایسا کچھ بھی دیکھا تھا یا ایسی 10 دنیا بھی تم نے دیکھی تھی؟ سبحان اللہ، مطلب یہ دنیا اور اس جیسی 10 دنیا بھی ملا لو تو بھی جنت کا تصور کرنا بڑا مشکل کام ہے، کیونکہ اللہ نے جنت بڑی اعلیٰ درجے کی بنائی ہے اور یہ صرف اللہ کے محبوب بندوں کو ملے گی، ان بندوں کو جن کو اللہ سبحانہ و تعالی بہت پسند کرتے ہیں۔ اچھا، سورہ کہف میں بھی آتا ہے۔ اچھا، ایک چیز میں آپ کو بتانا بھول گئی، یہ جو اللہ کی اتنی اچھی جنت ہے، یہ نیک لوگوں کے ساتھ ساتھ جو لوگ غریب ہیں اور انہوں نے بڑے نیک عمل کیے ہیں، جنہوں نے کبھی اس دنیا میں ایک چھت کی بھی تصور نہیں کیا کہ ہم ایک ٹوٹے پھوٹے گھر میں رہ پائیں، اللہ سبحانہ و تعالی وہاں ان کو لافٹی پیلسز دیں گے، ایک بڑی بادشاہت میں لے جا کے ان کے نیک عملوں کی وجہ سے ان کو اتنا شاندار ٹریٹمنٹ دیں گے۔ ہمارے گھر جب کوئی غریب آ جاتا ہے تو اکثریت لوگ کیا کرتے ہیں، جب کوئی فقیر مانگنے آ جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے، اس کے برتن الگ ہوتے ہیں، اس کا کپ الگ ہوتا ہے، اس کی پلیٹ الگ ہوتی ہے، اسی کپ میں ہم چائے نہیں پیتے، اسی پلیٹ میں ہم کھانا نہیں کھاتے، وہ الگ سے لوگوں نے رکھے ہوئے ہوتے ہیں کہ نہیں نہیں وہ جو فقیر آتے ہیں نا ان سب کو اس میں کھانا کھلانا ہے۔ لوگوں کا یہ مزاج ہے، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کسی کے لیے جنت الگ الگ نہیں رکھی، جو نیک اعمال کرے گا وہ اس جنت میں جائے گا۔ اچھا، اس کے بعد اللہ تعالیٰ یہاں پہ بتا رہے ہیں ملکن کبیرہ، اس کے بعد عالیہم اوپر ان کے سیاب ان کپڑے ہوں گے سندسن باریک ریشم کے، خضرن سبز و استبرق اور موٹے ریشم کے، وحلو اور پہنائی جائیں گے اساورا کنگن من فضۃ چاندی کے، وسقاہم اور پلائے گا ان کو ربہم رب ان کا شرابن شراب طہورا پاکیزہ۔ اب دیکھیے یہاں پہ کون سی شراب کی بات آ گئی، پاکیزہ شراب کی بات آ گئی۔ سندس مطلب مہین ریشمی کپڑے اور استبرق مطلب موٹا ریشم۔ آپ دیکھیے جب ہم سلک کے کپڑے بناتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، ڈائریکٹ سلک کے کپڑے تو نہیں ہم بنا لیتے، ہم اس کے اندر لائننگ لگواتے ہیں۔ کیا لگواتے ہیں؟ لائننگ لگواتے ہیں، اور اس لائننگ سے کیا ہوتا ہے، اگر اس کے اوپر کوئی ایمبرائڈری ہے یا وہ ووڈ سلک ہے، یعنی اوپر کا جو ہے وہ اچھا والا کیا کہتے ہیں ہم، فلو بہت اچھی آتی ہے۔ جب ہم سلک میں کوئی اندر لائننگ دیتے ہیں تو فلو بہت اچھی آتی ہے۔ اچھا، ہم سلک میں لائننگ جو اندر دیتے ہیں ہم کہتے ہیں یار کوئی بھی کپڑا لگا دو اندر، یہ تو اندر ہے نا، باہر والا چھوڑ، لیکن وہاں پہ ایسا نہیں ہوگا، وہاں پہ اندر کا کپڑا بھی کیا ہوگا، بہترین موٹے ریشم کا کپڑا ہوگا، کوئی ایسا ویسا کپڑا نہیں ہوگا، زبردست کپڑا ہوگا اندر کا بھی۔ اچھا، سورہ کہف میں بھی آتا ہے کہ ان کو وہاں پہ سونے کے کنگن پہنائے جائیں گے، اور سورہ حج اور سورہ فاطر میں بھی ایسی ہی آیتیں آتی ہیں، تو اس سے ہمیں 3 پاسبلٹیز جو ہیں وہ پتہ چلتی ہیں۔ ایک تو یہ کہ کبھی انہیں سونے کے کنگن پہنائے جائیں گے، کبھی چاندی کے، کبھی دونوں کے، جیسا بھی اویلیبل ہو، ان کو یوز ہو، ان کی ریکوائرمنٹ ہو اس کے اکارڈنگ۔ یعنی آپ لوگوں نے اگر کوئی پرانے دیکھے ہوں کہ پہلے کے راجا وغیرہ وہ سب جویلری پہنا کرتے تھے، بڑے بڑے پرلس کے ہار پہنتے تھے، ان کے تاج میں بھی اصلی چیزیں جڑی ہوئی ہوتی تھی، اور وہ کنگن بھی پہنتے تھے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا جنت میں مرد پہنیں گے، عورتیں تو پہنتی ہیں یہاں پہ بھی وہاں پہ بھی پہنیں گی، لیکن وہاں مرد بھی پہنیں گے۔ پھر دوسرا یہ
کہ وہ جو بریسلیٹ ہے ایک ہی وقت میں گولڈ اور سلور دونوں کو ملا کے بھی پہن سکتے ہیں کہ اس سے جو ان کی جو پہننے والے کا ہے نا وہ انہینس کرے اپنی بیوٹی. یعنی آج کل کیا ہوتا ہے ہم وائٹ اینڈ گولڈ میں ہی وائٹ گولڈ اور گولڈ والا کلر جو ہے وہ مکس لینا پسند کرتے ہیں. وائی؟ بیکاز اٹ لکس مچ پریٹیئر دین جسٹ گولڈ والا جو کلر ہوتا ہے. تو وہاں پہ بھی کیا ہوگا وہ سلور اور گولڈ دونوں کے کمبینیشن کے بریسلیٹ وہ پہنیں گے. تیسرا یہ کہ جس کو مطلب دل ہوگا کہ مجھے گولڈ کا پہننا ہے تو وہ گولڈ کا پہن لے گا, جس کو دل ہوگا سلور کا پہننا ہے تو وہ سلور کا پہن لے گا. اب یہاں سوال یہ ہے کہ وہاں مردوں کو ornament کیوں پہنائے جائیں گے جیسے کہ عورتوں کو شوق ہوتا ہے؟ کون جواب دے گا؟ وہاں پہ مردوں کو ornaments کیوں پہنائے جائیں گے, کیوں ان کو یہ اللہ تعالیٰ فضیلت دیں گے؟ کیونکہ دنیا میں ان کے لیے سونا حرام کیا ہوا ہے شاید اس لیے, جیسے ڈرنک حرام ہے تو وہاں پہ ملے گی. They should not be deprived over there at least. Good. Another point? Anyone? اس کے سوا کوئی کچھ بتانا چاہتا ہے؟ کوئی نہیں؟ جی اپی عائشہ اپا نہیں سمجھ پائے. یہاں دنیا میں مردوں کو جویلری حرام ہے, مطلب وہ بریسلیٹ نہیں پہن سکتے, وہ کنگن نہیں پہن سکتے, وہ کوئی بھی چینز نہیں پہن سکتے, کچھ کسی بھی ٹائپ کی جویلری نہیں پہن سکتے, نہ چاندی کی نہ گولڈ کی. ٹھیک ہے, چاندی بہت ذرا سی پہن سکتے ہیں, لیکن جنت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو کنگن پہنائیں گے سونے اور چاندی کے. تو ایسا کیوں ہوگا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیونکہ جویلری پہننے سے لگتا ہے کہ آدمی بہت مطلب بڑا ہے, سائن آف ڈگنیٹی یا پرائڈ سگنیفائی کرتا ہے, اس لیے. گڈ. اور کوئی؟ دونوں ٹھیک ہے, ثنا کا بھی سعیدہ کا دونوں کا آنسر ٹھیک ہے. اور جو میں نے آپ لوگوں کو پہلے بھی بتایا کہ پرانے وجہ سے ہاں گھمنڈ تکبر پہننے سے ہوتا ہے نہیں مردوں کو. گھمنڈ کی یہاں بات نہیں ہو رہی ہے, وہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ پہنا رہے ہیں. تو یہاں بیسیکلی دنیا میں جی تو بیسیکلی کیا ہے کہ پرانے زمانے میں راجا لوگ یا جو بڑے اچھے پوزیشن پہ لوگ ہوتے تھے, راجا کے جو منتری ہوتے تھے یا کوئی جو بہت رئیس لوگ ہوتے تھے, وہ لوگ یہ ساری چیزیں پہنتے تھے, ہاتھوں میں, گلے میں, اپنے کراؤن پہ لگاتے تھے, ڈفرینٹ چیزیں جو ہیں وہ پہنتے تھے. اس کا بڑا پیارا ایگزامپل قرآن میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں بتایا سورہ زخرف میں, جب موسیٰ علیہ السلام فرعون کے دربار میں پہنچے تو انہوں نے بڑی سمپل سی ڈریس پہنی ہوئی تھی. ان کے ہاتھ میں جو ہے بس وہ ان کی سٹاف تھی, ان کی جو چھڑی تھی بس وہی تھی, اور وہ اللہ کے رسول بن کے گئے تھے, جو کہ تمام جہانوں کا رب ہے اس کے رسول بن کے گئے تھے. تو فرعون نے اپنے درباریوں سے کہا یہ کیسا رسول ہے, یہ میرے سامنے کس حال میں آیا ہے, دیکھو یہ کہتا ہے کہ میں بادشاہوں کے بادشاہ کا رسول ہوں, تو اس نے نہ سونے کے کنگن پہنے ہوئے ہیں, نہ اس نے اچھے کپڑے پہنے ہوئے ہیں, نہ اس کے ساتھ فرشتے ہیں, تو یہ کیسا رسول ہے؟ تو جویلری کیا وہ کرتی تھی, جیسے سیدہ نے بولا ڈگنیٹی, وہ آپ کی حیثیت بتاتی ہے, آپ کا ایک وہ بتاتی ہے. تو فرعون نے بھی یہ بولا تھا کہ یہ کیسا رسول ہے, یہ کیسے پھٹے چھوٹے کپڑوں میں آیا ہے. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ وہاں پہ لوگوں کو ملیں گی جو یہاں پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے, جیسا کہ ثنا نے کہا کہ یہاں پہ ممنوع ہے, حرام ہے مردوں کے لیے سونا اور اتنی ساری چاندی کی وہ اس کے کنگن یا نیکلیس یا تاج پہن سکے, تو وہاں پہ ان کو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ دی جائیں گی. اور نہ صرف یہ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو شراب بھی پلائیں گے, اور کیسی شراب ہوگی؟ پاکیزہ شراب ہوگی. اچھا, یہ جو شراب ان کو پلائی جائے گی یہ ان کے اندر جتنی بھی انوی ہے, جیلسی ہے,
ایک دوسرے کے لیے نفرت ہے, بدگمانیاں بھری ہوئی ہیں. یہ جو اس ٹائپ کی جتنی بھی چیزیں لوگوں کے اندر ہوتی ہیں نا, یہ ساری چیزیں ان کے اندر سے ختم ہو جائیں گی. علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ جب جنت کے لوگ جنت کے دروازے پہ جائیں گے تو وہاں پہ 2 چشمے بہ رہے ہوں گے. تو ایک سے ان سے کہا جائے گا کہ جاؤ اور اس میں سے پیو. تو جب وہ اس میں سے پیئیں گے تو اللہ ان کے اندر سے جتنی بھی برائیاں ہیں وہ دور کر دیں گے. پھر وہ دوسرے اسپرنگ میں جائیں گے اور وہاں پہ اس میں نہائیں گے, اور نہانے کے بعد ان کے اندر ایک الگ ہی روشنی کی چمک ہوگی جو ان کے پورے بدن پہ چھائی ہوئی ہوگی. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی انر بیوٹی ایز ویل ایز آؤٹر بیوٹی, انر اور آؤٹر دونوں کا کیئر کریں گے. یعنی ایک اسپرنگ سے وہ پیئیں گے اور ایک اسپرنگ سے وہ نہائیں گے. سبحان اللہ, تو کتنے خوبصورت یہ لوگ لگیں گے. اچھا, 2 طریقے کی شراب کا اس میں ہم نے اوپر پڑھا. پہلی وہ تھی جس میں کپور ملائی گئی, اور دوسری وہ جس میں ادرک جنجر ملائی گئی. ٹھیک ہے, پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالیٰ یہاں پہ ایک اور وائن کی بات کر رہے ہیں, شرابن طہورا,